علامہ مجلسی علیہ الرحمہ نے بہار میں ایک روایت لکھی کہ پوچھا کسی نے نبی سے علی والے کی موت کیسی ہے، جواب دیا ہے نبی نے، وہ عربی عبارت ہے جس کا ترجمہ کر رہا ہوں، نبی فرماتے ہیں میٹھی لگے گی موت علی کے غلام کو، نبی فرماتے میٹھی لگے گی موت، میٹھی لگے گی موت علی کے غلام کو، میٹھی لگے گی موت، جو بندے مجھے سن سکتے ہو تھوڑا سا اور ساتھ دو، میٹھی لگے گی آخری میری سے میرا دل ہے میں یادگار نوکری کر جاؤں، میٹھی لگے گی موت علی کے غلام کو، آئے گا موت کا بھی فرشتہ سلام کو. کیا کہنے حیدرآباد تیرے سننے کے، کیا کہنے اس آخری علی والے تک، کیا کہنے تیرے سننے کے، سلام تیرے بولنے کو، بالکل قیمت ہو گئی میری. فرماتے ہیں میٹھی لگے گی موت علی کے غلام کو، جوانوں میرا ساتھ دینا، میٹھی لگے گی موت علی کے غلام کو، آئے گا موت کا بھی فرشتہ سلام کو، خوشبو قضا کی آئی جو اس کے مسام کو، آنکھوں سے دیکھ لے گا وہ اپنے مقام کو. محمد فرماتے ہیں جنت کا باغ قبر کی سوغات ہو گئی، کیا موت جب علی سے ملاقات ہو.